بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين اما بعد پاک ویوز ٹی وی میں محمد منشا آپ کی خدمت میں اس وقت تک بس جسٹ سٹارٹ ہی ہوا ہے فرائیڈے اگست 9 لیکن آپ کے پاس ظاہر ہے صبح ہو چکی ہے جو پاکستان میں ہے تو آج کا عنوان آج کے عنوان بڑے مختصر سے چند باتیں صرف اپ ڈیٹ کشمیر کی صورتحال اور اس کے بعد مین جو ٹاپک ہے مین عنوان ہے وہ مریم نواز کی گرفتاری اور تیسرا عنوان یا سیگمنٹ ہے ایک تازہ ترین نظم آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی جسارت کروں گا جس کا نام ہے سگان طاقت یعنی دی ڈاگز آف پاور تو بسم اللہ کہتے ہیں جی کہ کشمیر کی صورتحال ظاہر ہے ہم اب کافی دنوں سے ڈسکس کر رہے ہیں تازہ ترین یہی ہے کہ وہاں پر یعنی بالکل کلیمپ ڈاؤن صورتحال ہے کرفیو امپوزڈ ہے کسی کو باہر نکلنے کی یا اکٹھا ہونے کی یا انٹریکٹ کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہے وہاں پر کم و بیش 5.5 لاکھ کے قریب سیکیورٹی فورسز ہیں جو کشمیریوں کو کم و بیش سمجھ لیں کہ ایک جیل کی مانند پورے کشمیر کو بدل دیا گیا اس کے باوجود کشمیریوں نے مظاہرے بھی کیے ہیں اور جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے ساتھ یعنی ان کا تصادم پتھراؤ وغیرہ سب کچھ ہوا ہے کچھ کشمیری شہید ہوئے ہیں اور بہت سارے زخمی ہوئے ہیں لیکن کیونکہ میڈیا کو وہاں پر بڑی سلیکٹیو قسم کی اجازت ہے اور زیادہ تر ورین ہوئی ہے جو سیکیورٹی فورسز خود لیک کرتی ہیں یا باہر آتی ہیں باقی بہت کم انفارمیشن ہے لیکن یہ بات طے ہے کہ کشمیریوں نے پروٹیسٹ کیا ہے اور بہت وسیع پیمانے پر اور ایک طرح سے متفقہ پروٹیسٹ کیا ہے اکراس دی بورڈ سارا پولیٹیکل سپیکٹرم جو ہے اس میں سارے لوگ شامل ہیں عوام شامل ہیں اور بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جن کو ابھی تک پوری صورتحال کی کلیئرٹی نہیں ہے کیونکہ لوگوں کا ملنا جلنا اور سیکیورٹی فورسز کا وہاں پر یعنی ملنے جلنے پر پابندی سیکیورٹی فورسز کا ظلم و ستم بہت سارے فیکٹرز ہیں اور میڈیا کو ایکسیس نہیں ہے اور دوسری طرف ہم نے پاکستان نے کلچرل ایکسچینجز یعنی گانے بجانے والے جو آتے جاتے ہیں یا فلموں والے ان پر پابندی یا سسپینڈ کیا ہے سمجھوتا ایکسپریس جو ٹرین ہے اس کو سسپینڈ کیا ہے تجارت کو سسپینڈ کیا ہے اور ڈپلومیٹک ریلیشنز کو اس کا درجہ کم کیا ہے ختم نہیں کیے ڈپلومیٹک ریلیشن تو بہرحال یہ صورتحال ہے اور یہ جو ہمارے اقدام ہیں سیکیورٹی کونسل کو خط لکھا ہے شاہ محمود صاحب چین جا رہے ہیں خان صاحب روٹی کھا رہے ہیں یعنی اس قسم کے اقدامات جو ہیں ظاہر ہے انڈیا کو اس سے کیا کیا ڈنٹ پڑ سکتے ہیں اس قسم کی جو بائی لیٹرل چیزیں ہیں وہ ایک سمبولک ہی ہیں ورنہ بالفرض تجارت اگر بند ہوگی تو دونوں طرف جو ہے وہ ایکولی اس کا لاس ہوگا بلکہ یہ ہے کہ جو ایل او سی پر تجارت ہے لائن آف کنٹرول پر اس کی سسپینشن سے کشمیری ہی دونوں طرف سفر کر رہے ہیں تو اس صورت میں بھی گویا کشمیری ہی کمزور ہوں گے اور انڈیا کی روتھ لیسنیس جو ہے ان کا ظلم و ستم اور بڑھے گا بہرحال وہ جو جرت مندانہ اقدامات اب ہو سکتے ہیں یا پہلے کرنے چاہیے تھے ان ٹائمز اسٹچ ان ٹائمز از 9 تو وہ نہ ہم نے کیے ہیں نہ ہم نے کرنے ہیں نہ ہماری اتنی جان ہے اس لیے کہ جان اوور نائٹ نہیں بنتی اس کے لیے 70 سال کی ساری حکومتوں کو ڈیسٹیبلائز رکھیں ان کی ٹانگیں کھینچتے رہیں اور وہ سیکیورٹی ادارے کھینچتے رہیں
تو وہ ملک طاقتور نہیں ہوتا، وہ پھر محنت ترلے پر ہی گزر کرتا ہے. ہاں وہ اپنے گھر والوں پر بڑا شیر ہوتا ہے اس لیے کہ گھر والوں، اب دیکھنا اگر پاکستان میں لوگوں کو حکومت مارتی ہے تو ظاہر آگے سے کون سے ٹینک ہیں یا کون سے جہاز ہیں جنہوں نے جواب بھی اقدام کرنا ہے. تو اس لیے وہ سیکیور اور سیف چیز یہی ہے کہ پاکستانیوں کے ساتھ لڑا جائے. تو باہر کیا کریں، جو ایک طرح سے غلام ذہن رکھنے والی فورسز کا جہاں پر غلبہ ہو حکومتی صورت میں یا کسی اور صورت میں، وہاں پر بس ایسا ہی ہوتا ہے. وہاں پر ساری جو شیخی ہے وہ گھر کے اندر اندر ہی ہوتی ہے، باہر نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں نا کہ کمینے کی مشق، پنجابی میں وہ بہتر ہے کہ کمینے دیا مشکریاں ماؤ بہن نال، اس تو کہ باہر جا کے اگر کرے گا تو مارن گے. تو بس یہی ہے ہماری صورتحال. اب نیکسٹ عنوان ہے اور اس سے ریلیونٹ ہی ایک طرح سے، یہ بھی کشمیر سچویشن کا ایک آؤٹ کم ہے کہ ابھی فوری گرفتاری کی ہے مریم کی، کیونکہ وہ بھی نعرے لگا رہے، اس کے جلسے میں نعرے لگ رہے تھے کہ کشمیر بنے گا پاکستان. تو باہر ظاہر ہے یہ بہتر ہے کہ ایسے نعرے تو امن خراب کر سکتے ہیں نا. تو بہرحال نیکسٹ عنوان بھی یہی ہے اور اس سے ریلیٹڈ بھی بات ہے کہ مریم نواز کو، جو مسلم لیگ نواز کی وائس پریزیڈنٹ یا نائب صدر ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا جب کوٹ لکھپت جیل میں وہ اپنے والد میاں نواز شریف سے ملاقات کے لیے گئی. ویسے بھی ان کی پیشی تھی، تو پیشی ہونے سے پہلے ہی انہوں نے ان کو اریسٹ کیا. اور نواز شریف کا بھتیجا یعنی مریم نواز کا چچا زاد یوسف عباس، جو عباس شریف مرحوم کا صاحبزادہ ہے، اس کو بھی گرفتار کیا ہوا. الزام ہے چودھری شوگر میں کہ فلاں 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 اثاثے آج سے 20 سال پہلے جو تم نے خریدے تھے اس کا ریکارڈ ہمیں دکھاؤ. اب مجھ سے تو اگر کوئی ریکارڈ مانگے 10 دن پہلے کا تو کم ہی چانس ہے ملنے کا، ویسے میرے پاس ہے بھی نہیں. تو بہرحال کسی کو بھی کہیں بھی پکڑا جا سکتا ہے، اور کچھ نہیں تو کرایہ داری ایکٹ کی موجود ہے، آپ کی جیب سے ایٹم بم برآمد کر لیں گے، آپ کی جیب سے کوئی چیز برآمد کی جا سکتی ہے. تو جب وہ کہتے ہیں کہ کوئی مہاراج بنا، اس کا باپ مرا تو تازہ تازہ راجہ بنا، تو ہفتہ دو گزر گئے کوئی اس کے دربار میں فریادی نہ آیا. تو اس نے اپنے جو دیوان صاحب تھے ان کو بلایا، یعنی جو اس دربار کے انچارج کہہ لیں یا آج کے ماحول میں سیکیورٹی ایڈوائزر کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں. تو ان کو بلایا گیا کہ کیا بات ہے، 2 ہفتے ہو گئے ہم نے دربار لگایا ہوا ہے کوئی فریادی نہیں آیا. تو وہ وزیر صاحب یا دیوان صاحب یا سیکیورٹی ایڈوائزر یا جو بھی اس کو کہیں، کہ اس نے اپنے عملے کو باہر بھیجا اور کہا کہ جو بھی سڑک پر بندہ نظر آیا پکڑ کے لے آؤ. وہ پکڑ کے لے آئے، مہاراج کے سامنے پیش کیا گیا. تو دیوان صاحب نے گزارش کی کہ مہاراج بندہ حاضر ہے، ایک ہم نے پکڑ کے لایا، ادھر سڑک سے پکڑا ہے، یہ ادھر چہل قدمی کر رہا تھا. تو مہاراج نے حکم دے دیا کہ اس کو پھانسی لگا دو. اب وہ بندہ بڑا پریشان کہ یہ کیا چکر ہے. تو وہ کہتا ہے کہ جہاں اپنا مہاراج آپ نے چلو پھانسی تو مجھے دینا ہی ہے، لیکن ایک چھوٹی سی عرض میں کرنا چاہتا ہوں. مہاراج نے کہا چلو کرو، آخر مہاراج تھے وہ. تو اس قیدی نے پوچھا کہ میرا قصور کیا ہے. تو مہاراج کہنے لگے کہ تم کوئی جرم کرو یا نہ کرو، میں اپنے طاقت کا استعمال بھی نہ کروں، اختیار آخر میں مہاراج ہوں، ویسے ہی یعنی فارغ بیٹھا ہوں، 2 ہفتے ہو گئے. تو وہ بات ہے کہ اب ظاہر ہے بہر والے تو مارتے ہیں،
دیکھیں نا، اسلام آباد سے کشمیر کوئی زیادہ دور نہیں ہے، لیکن ایل او سی کے اس طرف جائیں تو وہ بہت پھینٹی لگاتے ہیں، یقین کریں. تو اب ادھر تو منہ نہیں کرنا نا ہم نے، اور طاقت کا اظہار بھی کرنا ہے. تو اس کا بہترین حل یہی ہے کہ اپنے ملک میں پکڑ دھکڑ جاری رکھو، اور سارے مخالفین جو ہیں ان کو جیلوں میں ڈالو. اور اس کے کئی فیوض و برکات ہیں. ایک تو ظاہر مخالفین کے خلاف کینہ شتر جو آپ کے ذہن میں ایک کمینگی ہے اس کی سیٹسفیکشن ہے، اور دوسرا اس کا فائدہ موجودہ صورتحال میں یہ ہے کہ اب ظاہر مریم نواز کی کے نواز شریف کے بڑے زبردست جلسے ہو رہے تھے، بے شک میڈیا نہ بھی دکھائے تو آن گراؤنڈ تو ہو رہے تھے نا. اب میڈیا یعنی مجھے کوئی چیز نظر نہیں آتی یا میں آنکھیں بند کر لوں تو اس کا مطلب یہ تھوڑا ہی ہے کہ دنیا موجود نہیں ہے. تو اس کا ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ ڈسکریج ہوئے کہ اب ظاہر ہے جب جلسہ ہوتا ہے اس پہ نعرے بھی لگتے ہیں، اس میں وہ پارٹی ایکٹیویٹ ہوتی ہے، اس کے کارکن جو ہیں وہ بوائڈ اپ رہتے ہیں، ان کا اسپرٹ ہائی رہتا ہے. تو ایک تو وہ مخالفین کو دبانا ہوا، اور دوسرا اس سے بھی اہم فائدہ موجودہ جو سینیریو ہے اس میں یہ ہے کہ اس طرح کے اہم لیڈر کو گرفتار کریں، اور اس سے پہلے وہ مفتا اسماعیل کو بھی گرفتار کیا گیا جو سابق وزیر خزانہ ہے. تو اس طرح گرفتار کریں گے تو اٹینشن ڈائیورٹ ہوگی، میڈیا کی لائم لائٹ اس طرف آئے گی، دیکھو جی گرفتار ہوگی، لوگوں کی ٹاک آف دی ٹاؤن میں چینج آ جائے گی. تو گویا جو فوکس کشمیر پر رہنا تھا بڑی حد تک ڈومیسٹک جو سینیریو ہے اس میں تبدیلی آ جائے گی، کیونکہ کشمیر کا ذکر تو کریں تو ان کی نااہلی بہت زیادہ سامنے آتی ہے حکومت کی. وہ جو پرائم منسٹر ان یونیفارم ہیں، جو وردی میں وزیر اعظم ہیں، یا ان کے جو متحد سویلین گیٹ اپ کے وزیر اعظم ہیں، حضرت خان صاحب، سجادہ نشین، بنی گالا شریف. تو اس لیے بہترین حل یہی ہے کہ روزانہ ایک تازہ گرفتاری ڈالتے رہے تاکہ اس طرف سے ذرا نظریں ہٹتی رہیں، اتنی زیادہ اس کا ذکر کشمیر کا نہ ہو، کیونکہ وہ تو گویا بورڈ لگا ہوا ہے نا حکومت کی نااہلی پر، اور حکومت کے ساتھ جو ان کے سپانسرز ہیں ان کی نااہلی پر. کہ نہ صرف یہ کہ وہ ہوا، اور آپ نے سنا اور دیکھا ہوگا میڈیا پر کہ اسلام آباد میں شیو سینا کے باقاعدہ پوسٹر کثیر تعداد میں سڑکوں پر لگے، لوگوں کو نظر آئے. اب حکومت کہتی ہے کہ وہ ویسے ہی غلطی سے لگ گئے تھے یعنی وہ پریس والے جو ہیں نا انہیں پتہ نہیں چلا کہ ہم کیا لکھ رہے ہیں نا. تو یہ صورتحال ہے جناب. تو مریم نواز شریف پر یہ الزام ہے کہ چودھری شوگر مل، آج سے 20 سال پہلے کا ذکر ہے کہ تم نے شیر خریدے تھے تو اس کا ریکارڈ ہمیں دکھاؤ، فلاں چیز خریدی تھی اس کا ریکارڈ دکھاؤ، فلاں چیز بیچی تھی اس کا ریکارڈ دکھاؤ. اب وہ عباس شریف بھی فوت ہو گئے، وہ سارا ریکارڈ ان کا جو عباس شریف کے والد صاحب یعنی میاں شریف تھے وہ بھی فوت ہو گئے، یعنی خاص سے ہی اب ان کو واپس بلا کے ریکارڈ شکارڈ ظاہر لینا پڑے گا. تو اور گرفتار کرنے والوں کی مورالٹی دیکھیں کہ یہ وہی نیاب ہے جن کے چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال ہیں، جو کرسی قضا پر بیٹھ کے سرکاری وسائل سے عشق فرماتے ہیں لیکن ان کی نہ صداقت میں کوئی فرق آتا ہے نہ امانت میں فرق آتا ہے، اور کوئی ادارہ حرکت میں نہیں آتا. امیجن کریں کہ صداقت و امانت کے وہ جو منبع، وہ جو سرٹیفکیٹ تقسیم کرتا ہے سپریم کورٹ، انہوں نے بھی کوئی نوٹس نہیں لیا کہ حضرت صاحب آپ کیا کر رہے ہیں. اس طرح وہ ارشد ملک صاحب ہیں جن کی کارکردگی ظاہر ایک گرافک موجود ہے لیکن کسی نے ان کو ٹچ نہیں کیا، وہ اب بھی اسی طرح ہی اتنا ہی ہے نا کہ وہ ایس ڈی بنے. وہ ایس ڈی تو ملازمتوں میں لوگ بنتے رہتے ہیں، وہ کوئی سزا یا ڈسپلنری ایکشن تھوڑا ہی ہے لیکن کیونکہ ان کی صداقت و امانت انٹیکٹ رہتی ہے، وہ جو بھی کرے وہ لوہے کی بنی ہوئی ہے. تو یہ ہاں قاضی فیض عیسیٰ کو ضرور ناپنا چاہیے، اس کی گردن ناپنی چاہیے، کیونکہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دینا اور طاقتور لوگوں کی خوشامد نہ کرنا یا مالش نہ کرنا یہ تو بہت بڑا ظلم ہے.
اس پر فوکس رہنا چاہیے. تو یہ صورتحال ہے جی اپنے دیش کی. تو اسی حوالے سے آپ کی خدمت میں ایک نظم پیش کرتا ہوں, اور اس نظم کا عنوان ہے سگان طاقت, یعنی دی ڈاگز آف پاور, یا اقتدار کے کتے اگر اپنی زبان میں ترجمہ کریں. تو پیش کرنے کی جسارت کرتا ہوں جی. باؤلے یہاں بے لگام بھاگنے لگے ہیں, باؤلے یہاں بے لگام بھاگنے لگے ہیں, سگان طاقت سب کو کاٹنے لگے ہیں. ویسے بھی یعنی پی ٹی آئی کا میرے ذہن میں آج آیا کہ اس کا, کیونکہ ویسے تو وہ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ہے, لیکن ہے تو تحریک فرنا انصافی. تو وہ پھکڑ تول ادارہ یعنی پی ٹی آئی, پنجابی میں پھکڑ تول کہتے ہیں وہ جو گالی گلوچ کا بادشاہ ہو. تو کیونکہ پی ٹی آئی کا منشور اور موڈس اپرینڈی جو ہے, جو لائحہ عمل ہے, وہ تو دشنام ترازی ہے کہ آپ ان کی تقریریں سنیں یا سوشل میڈیا پر دیکھیں یا ایون عام میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, ٹی وی وغیرہ پر دیکھیں, تو ایک ہی جو سکل ہے اس میں وہ نامور ہیں اور بے مثل ہیں, اور وہ دشنام گالی گلوچ پارٹی ٹائپ, یعنی پھکڑ تول ادارہ. تو باؤلے یہاں بے لگام بھاگنے لگے ہیں, باؤلے یہاں بے لگام بھاگنے لگے ہیں, سگان طاقت سب کو کاٹنے لگے ہیں. رزیل منہ زوروں کے غلام بنے ہیں, رزیل منہ زوروں کے غلام بنے ہیں, نقش رزالت ہر سو چھاپنے لگے ہیں. یعنی کمینگی کے پرنٹ جو ہیں وہ ہر جگہ موجود ہیں ان کے, اور کوئی جگہ خالی وہ نہیں چاہتے کہ رہ جائے. کہ رزیل منہ زوروں کے غلام بنے ہیں, نقش رزالت ہر سو چھاپنے لگے ہیں, یاجوج ماجوج کی یہ خاص قسم ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ یاجوج ماجوج ہیں, اور وہ دیوار وہاں پر بنائی جاتی ہے اور وہ اس کو چاٹنے لگتے ہیں, اور صبح تک پھر وہ پتلی ہو جاتی ہے, ابھی ٹوٹنے کے قریب ہوتی ہے, اور پھر وہ بنانا یعنی اس کو انٹیکٹ کر دیا جاتا ہے. تو اس طرح یہ سائیکل چلتا. تو یہ خاص قسم کی ان کی قسم ہے یہ جو گالی گلوچ بریگیڈ ہے. تو وہ تو دیوار یا جوج مجوج کی تو کنکریٹ کی ہوگی یا پتھروں کی ہوگی یا لوہے کی ہوگی, جس کی بھی ہوگی, لیکن یہاں جو دیوار کھائی جا رہی ہے وہ انسانیت, آدمیت اور اخلاق کی. تو یاجوج مجوج کی یہ خاص قسم ہے, دیوار خلق کے آدمیت کو چاٹنے لگے ہیں. یاجوج مجوج کی یہ خاص قسم ہے, دیوار خلق کے آدمیت کو چاٹنے لگے ہیں. وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے, وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے, وہ دے تہذیب و وحشت پاٹنے لگے ہیں. یعنی ایک سویلائزیشن اور جو جنگل کی تہذیب یا جنگل کا قانون ہے اس میں جو فرق ہے وہ مٹانا چاہتے ہیں. دیکھیں نا, ایک ہی سسٹم کرنا چاہتے ہیں جنگل کا اور مہذب دنیا کا. کہ وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے, وہ دے تہذیب و وحشت پاٹنے لگے ہیں. وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے, بہت تہذیب و واشت پاٹنے لگے ہیں, اور جنت عرضی میں خون کی ہولی ہے. جنت عرضی میں خون کی ہولی ہے, یعنی کشمیر جو جنت عرضی جس کو کہا جاتا ہے, وہاں تو خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. یہ اس طرف توجہ کوئی نہیں ہے کہ زور بازو ذرا ادھر دکھائیں, لیکن یہ کیا کر رہے ہیں, یہ آتش نخل حمیت تاپنے لگے ہیں. جس طرح وہ سردیوں میں لکڑی کا الاؤ جلا کے, لکڑی کے وہ یا کوئلے کا یعنی آگ جلا کے انگیٹھی میں, تو اس کو تاپا جاتا ہے نا, کہ اس ہیٹ سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے, وہ ایک انجوائمنٹ ہے اس موسم. تو یہ گویا نخل حمیت جو ہے, غیرت کا جو درخت ہے, اس کو آگ لگا کے سینک رہے ہیں, سینک رہے ہیں, تاپ رہے.
کہ وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے، بہدے تہذیب و واشت پاٹنے لگے ہیں، اور جنت ارضی میں خون کی ہولی ہے، یہ آتش نخل حمیت تاپنے لگے ہیں. یعنی انہوں نے بغیرتی کی آگ جلائی ہوئی ہے، یا حمیت کے درخت کو آگ لگائی ہوئی ہے اور اس کو تاپ رہے ہیں، اور جنت ارضی میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، اور ان کی ساری سینہ زوری جو ہے اپنے عوام پر ہی ہے. کہ بدتینتی میں یہ بدبخت کامل ہیں، یعنی اباش پنے میں، بدتینتی میں، گھٹیا پن میں، کہ بدتینتی میں یہ بدبخت کامل ہیں، انسانیت کی ہر ہر حد ٹاپنے لگے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ معقولیت کی کوئی ایسی پاسبلٹی نہیں ہے جس کو انہوں نے نہیں توڑا. لیم ایکسکیوزز پر لوگوں کو چھ چھ مہینے سال سال اندر رکھتے ہیں، عدالت میں کچھ چیز ثابت نہیں ہوتی. جس کو چاہیں جس وقت کوئی بھی الزام لگا کے، بلکہ بغیر الزام کے ہی پکڑ کے رکھ لیتے ہیں، بعد میں الزام سوچتے ہیں کیا لگانا ہے کہ اس کی جیب سے کوئی چیز برآمد کرنی ہے، کوئی نیوکلیئر ڈیوائس نکالنا ہے، یا کرایہ داری ایکٹ لگانا ہے. تو جنت عرضی میں خون کی ہولی ہے، یہ آتش نخل حمیت تاپنے لگے ہیں، بدتینتی میں یہ بدبخت کامل ہیں، انسانیت کی ہر ہر حد ٹاپنے لگے ہیں، اور کم ظرف عزت و وقار سے چڑھتے ہیں. یہ جو کمینے ہوتے ہیں نا، جب اس کو کوئی بھی سیٹ آف پاور مل جائے تو اسے سب سے زیادہ غصہ باعزت لوگوں پر آتا ہے. جب انہیں دیکھتا ہے نا تو وہ کنٹراسٹ آتا ہے نا اسے، کہ یار یہ کیا ہے، ان کی کیوں عزت ہے، میں تو اتنا گھٹیا آدمی ہوں، میری کیوں نہیں تھی. تو اب میں ان کو بدلہ چکھاتا ہوں کہ کم ظرف عزت و وقار سے چڑھتے ہیں. کم ظرف اور کم ذات، کم ظرف یہ کمینے کو اقتدار دے دیں تو اسے باعزت لوگوں سے چڑھ ہوتی ہے، الرجی ہوتی ہے. کہ کم ظرف عزت و وقار سے چڑھتے ہیں، ہر باعزت کی پگڑی اچھالنے لگے ہیں. کم ظرف عزت و وقار سے چڑھتے ہیں، ہر باعزت کی پگڑی اچھالنے لگے ہیں. کہ باولے یہاں بے لگام بھاگنے لگے ہیں، سگانے طاقت سب کو کاٹنے لگے ہیں، اور رزیل منہ زوروں کے غلام بنے ہیں، نقش رضالت ہر سو چھاپنے لگے ہیں. یاجوج ماجوج کی یہ خاص قسم ہیں، دیوار خلق آدمیت کو چاٹنے لگے ہیں. وطن میں ہر جا جنگل کا قانون ہے، بود تہذیب و واشت پاٹنے لگے ہیں. جنت عرضی میں خون کی ہولی ہے، یہ آتش نخل حمیت تاپنے لگے ہیں، اور بدتینتی میں یہ بدبخت کامل ہیں، انسانیت کی ہر ہر حد ٹاپنے لگے ہیں. کم ظرف عزت و وقار سے چڑھتے ہیں، ہر با عزت کی پگڑی اچھالنے لگے. تو اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت چاہتا ہوں. زندہ یار صحبت باقی، پھر ملاقات ہوگی اور بات ہوگی. السلام علیکم، پاکستان خدا حافظ.